السلام علیکم، میں ہوں حکیم محمد ساجد فاروقی، اور یہ میری دائیں جانب آپ دیکھ رہے ہیں اسگندھ ناگوری کا پودا. میں نے اسگندھ ناگوری پر کئی مرتبہ گفتگو کی ہے. دراصل یہ ہے ہی بہت خاص چیز، اور اس کے فوائد پر جتنی روشنی ڈالی جائے کم. آپ اس کے متعلق جدید ریسرچز پڑھ سکتے ہیں. اشوگندھا اسے کہا جاتا ہے، اور اسگندھ ناگوری کے نام سے یہ معروف ہے. اسے انڈین جنسنگ بھی کہا جاتا ہے. جنسنگ جو کہ ایک بہت ہی نایاب جڑی بوٹی ہے اور اپنی خاص افادیت رکھتی ہے. اس اسگندھ ناگوری کو جنسنگ کے ساتھ کمپیئر کیا جاتا ہے اس کی امپورٹنس بتانے کے لیے. تو آج میں ایک خاص مقصد کے ساتھ یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں. کئی سارے لوگ اسگندھ ناگوری کی تصاویر بیچتے ہیں، اس کی جڑیں ہوتی ہیں ان کے پاس بہت موٹی موٹی. تو میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں آپ کو ایک تو اس کی افادیت پھر سے بتلانے کے لیے کہ کچھ چیزیں میں تازہ کر دوں، اور دوسرا یہ واضح کرنے کے لیے کہ آپ جب کبھی بھی اسگندھ ناگوری باہر سے حاصل کریں تو ایسے پودے دیکھیے جو درمیانے سائز کے ہیں، یعنی نہ تو بہت زیادہ چھوٹے ہیں اور نہ بہت زیادہ بڑے ہیں، زیادہ عمر کے ہیں. جب پودا بڑا ہو جاتا ہے اس کی جڑیں موٹی ہو جاتی ہیں، مضبوط ہو جاتی ہیں، سخت ہو جاتی ہیں، زیادہ سخت ہو جاتی ہیں، تو ان جڑوں کا پھر وہ فائدہ نہیں رہتا، ان کی وہ امپورٹنس نہیں رہتی، وہ افادیت نہیں رہتی. تو جیسا کہ آپ یہ میرے پاس پودا دیکھ رہے ہیں، اسے دیکھنے سے پتہ چل رہا ہے کہ یہ کافی پرانا پودا ہے. یہ خوب تناور ہے، اس کی جڑیں ہر طرف پھیلی ہوئی ہیں. اسے ایک تو نکالا بڑی مشکل کے ساتھ جائے گا، اگر ہم اسے اکھاڑتے ہیں تو کافی مشقت کرنا پڑے گی، اور دوسرا یہ کہ یہ فوائد میں بھی اتنا اچھا نہیں ہے جتنا اس سے چھوٹا پودا اچھا ہے، جیسا کہ یہ میری بائیں جانب ہے پودا. اسے ایک تو ہم آسانی کے ساتھ حاصل کر سکتے ہیں، تھوڑی سی کوشش کے ساتھ یہ اکھاڑا جا سکتا ہے، اور دوسرا یہ پورے معیار کا ہے. آپ دیکھیے کہ اس کی جڑ تقریباً یہ چھوٹی فنگر سے بھی پتلی ہے، کافی ساری. یہ صاف شفاف ہے. اسے ہم نے جب استعمال کرنا ہے تو پہلے ہم اسے اچھے سے دھو لیں گے، کپڑے دھونے والا برش وغیرہ بھی اسے مار کے اچھے طریقے سے اسے صاف ستھرا کر لیں گے، اچھے سے دھو لیں گے، اور پھر ڈرائی کر کے ہم اس کا پاؤڈر بنا سکتے ہیں، یا ہم اس کو تازہ ہی استعمال کر سکتے ہیں قہوہ کی شکل میں. یہ ہم نے کچھ اسی سائز کے پودوں کی جڑیں اکٹھی کی ہیں جن کا قہوہ بھی بنایا جا سکتا ہے، اور انہیں ڈرائی کر کے ان کا پاؤڈر بھی استعمال کیا جا سکتا ہے. اب ہم اس کے فوائد کی طرف تھوڑا سا آتے ہیں. اسگندھ ناگوری کا مزاج گرم خشک ہوتا ہے. یہ بہت اچھی اینٹی آکسیڈنٹ ہے، جسم سے فری ریڈیکلز کو ختم کرتی ہے، یہ آکسیڈیٹیو سٹریس کو ختم کرتی ہے، ذہن پر جو دباؤ رہتا ہے، انزائٹی کی کیفیت رہتی ہے، ڈپریشن میں انسان چلا جاتا ہے، حتیٰ کہ اسکیزوفرینیا تک یہ مفید ہے. جن لوگوں کو وہم اور التباس ہونے لگتا ہے، خدشات رہتے ہیں، ذہن میں وسوسے رہتے ہیں، پریشانیاں رہتی ہیں، تناؤ رہتا ہے، ہر وقت فکر مندی رہتی ہے، ان کے لیے یہ بہت اچھا علاج ہے. جدید ریسرچ بتاتی ہے کہ اسگندھ ناگوری کی جڑیں بڑی ہوئی بلڈ شوگر میں بھی مفید ہیں، یعنی بلڈ شوگر کو یہ نیچے لے کے آتی ہیں، ان کا لیول کم کرتی ہے، یہ جسم سے برے کولیسٹرول کا خاتمہ کرتی ہے. اور میں آپ کو بتاتا چلا جاؤں کہ یہ بہت اچھی برین فنکشن کو بوسٹ کرنے والی ہرب ہے. دماغ کے افعال کو بہتر بنا دیتی ہے، اعصاب کی کمزوری کو دور کر دیتی ہے، اعصابی طور پر انسان پوری طرح سے چست اور توانا ہو جاتا ہے. یہ مسلز کو بہت زیادہ سٹرینتھ دیتی ہے، پٹھوں کی قوت کو بحال کر دیتی ہے. جو بزرگ خاص طور پہ جوڑوں کے دردوں کی شکایت کرتے ہیں، اکثر اوقات مجھے ایسے کیسز دیکھنے کو ملتے ہیں، تو میں انہیں پہلا مشورہ یہی دیتا ہوں کہ آپ کسی بھی دوا کی طرف جانے سے پہلے اسگندھ ناگوری استعمال کریں. اسے کیسے کیسے استعمال کیا جا سکتا ہے، اس پر میں پہلے بھی اپنی ویڈیوز میں روشنی ڈال چکا ہوں. میں پھر آپ کو بتاتا چلا جاؤں کہ تازہ کی اگر آپ کو تازہ جڑیں مل جائیں تو ان کو بوائل کر کے قہوہ آپ استعمال کر سکتے ہیں. اگر آپ کو ڈرائی فارم میں پنسار سٹور سے اسگندھ ملتی ہے، اسے پسوا کر 1 سے 2 گرام یا پورا جوان آدمی 3 گرام صبح و شام کھانے کے بعد پانی یا دودھ کے ساتھ لے سکتا ہے، یعنی 1 گرام سے 3 گرام تک آپ اس کی ڈوز لے سکتے ہیں. یہ آسانی سے ملنے والی ہرب جو کہ پورا سال آپ کو مل جاتی ہے،
کچھ موسموں میں تھوڑی مشقت کے ساتھ ملتی ہے، اور آج کل جو کہ برسات کا موسم چل رہا ہے آسانی کے ساتھ مل جاتی ہے، پوری تر و تازہ حالت میں مل جاتی ہے۔ آپ حیران ہوں گے کہ ٹیسٹوسٹیرون ہارمون کے لیول کو بھی انکریز کرتی ہے، جس سے پریگنینسی کے چانسز بڑھ جاتے ہیں۔ یعنی ہم کہہ سکتے ہیں کہ اسگندھ ناگوری بے اولادی کا بھی بہترین علاج ہے۔ اس کے تفصیل سے فوائد جاننے کے لیے آپ میری ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں جو میں آلریڈی اس پر بنا چکا ہوں، کچھ ویڈیوز کے لنک میں ڈسکرپشن میں ڈال دیتا ہوں آپ کی آسانی کے لیے۔ تو امید کرتا ہوں کہ یہ کچھ باتیں آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوں گی، آپ ضرور ان مفید باتوں کو اپنے دوست احباب کے ساتھ بھی شیئر کرنا چاہیں گے۔ چینل پر اگر آپ نئے ہیں تو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔